نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وبعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا حضرت علامہ ابتسام الہی ظہیر حفظہ اللہ قرآن و سنہ موومنٹ کے تمام ذمہ داران، اراکین، کارکنان اور یہاں موجود قرب اور دور سے تشریف لانے والے انتہائی قابل احترام بزرگوں، دوستوں اور بھائیوں، وقت چونکہ نہایت مختصر ہے اور میری طرح آپ بھی علامہ صاحب کے خطاب کو سننے کے لیے تشریف لائے ہیں، میں مختصر سے کلمات اور جملوں کے ذریعے آپ کی توجہ اس جانب مبذول کرانا چاہتا ہوں کہ جو آیت کریمہ میں نے تلاوت کی ہے، اس میں اللہ رب العالمین نے امت پہ اتحاد کا، اتفاق کا حکم دیا ہے۔ یہ آیت قرآن کریم کا حصہ ہے، منسوخ نہیں ہوئی، اس پر پوری امت کا اجماع ہے۔ امت کے تمام اجزاء، ہر جماعت، گروہ اور حزب، ہر مسجد کے ماتھے کا یہ جھومر اور ٹائٹل ہے۔ مسلمان کہلانے والے ہر گروہ کی یہ دعوت کا نقطہ آغاز ہے کہ سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، ولا تفرقو، اور تقسیم مت ہو، بٹو نہیں، جتھوں میں تقسیم ہونے سے انکار کر دو۔ اتحاد نہ صرف قرآن کا حکم بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مشن بھی ہے۔ آپ بکھری ہوئی انسانیت کو کلمہ توحید کی، وحدت کی لڑی میں پرونے آئے تھے، اور یہ بھی کائنات کی سب سے بڑی حقیقت ہے کہ اس وقت روئے زمین پر اگر کلمہ توحید کی صحیح دعوت دینے والا کوئی گروہ ہے تو وہ مسلک اہل حدیث ہے۔ مجھ سے پیش رو مقررین، قاری مصدق الامین ہوں، جامعۃ الاحسان کے طلباء اقدام ہوں، یا مفتی رفیق سلفی ہوں، سب کی دعوت کا، تقریر کا لب لباب یہ تھا کہ علامہ ابتسام الہی ظہیر کی دعوت منفرد اس لیے ہے کہ نہ یہ اپنی جانب بلاتے ہیں، نہ اپنے بابا شہید کی جانب بلاتے ہیں، نہ اپنے نانا جان کی طرف بلاتے ہیں، یہ دعوت دیتے ہیں تو آمنہ کے لال کی دعوت دیتے ہیں، حسنین کریمین کے نانا کی دعوت دیتے ہیں۔ اور ہمارے بارے میں قرآن نے کہا تھا، کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم روئے زمین کا وہ بہترین گروہ ہو، تم امت کا سرمایہ، حاصل کائنات ہو، اخرجت للناس، جن کے بھیجے جانے کا، پیدا کیے جانے کا، برپا کیے جانے کا مقصد اپنی ذات کی تطہیر نہیں، دولت و ثروت کا حصول نہیں، جائیداد جمع کرنے اور مکانات و محلات بنانا مقصود نہیں،
तुम्हें इसलिए बर्पा किया गया है कि तुम तामुरून बिलमारूफ व तनहाउन अनिल मुनकर का फरीदा अदा करोगे। और ये फरीदा अदा करने के लिए अगर तुम्हारे पास कुव्वत नाफिजा ना हुई, अगर तुम्हारे पास इख्तिदार ना हुआ, इख्तियार ना हुआ, और ये न भी हो, तुम कम अज कम एक प्रेशर ग्रुप तो बन सको। तुम्हारी हां में सियासी जमातों की हां हो, तुम्हारी ना में उनकी ना हो। तुम जिस पलड़े में अपना वजन डाल दो वो पलड़ा भारी हो जाए। क्यों? क्योंकि तुम्हारी दावत एक अल्लाह की दावत है और एक रसूलुल्लाह की दावत है। तुम्हारी दावत में और उम्मत के बाकी गिरोहों की दावत में फर्क है। और मैं यहां मीडिया के दोस्तों की वसातत से यह बात कह देना चाहता हूं, हर जमात ये दावा करने वाली है कि यदुल्लाहि अलल जमाअ, इन्नल यदा अलल जमाअती, अल्लाह का हाथ जमात पर है और वो जमात मेरी जमात है। हजरात उलमाए किराम की मौजूदगी में शरे सदर के साथ मैं ये नुक्ता आपकी खिदमात में पेश करना चाहता हूं। वो जमात जिस पे अल्लाह का हाथ है वो मिल्लत वाहिदा है जिसके बारे में नबी कायनात ने फरमाया था, मा अना अलैहि व अस्हाबी, जो अल्लाह के नबी के रास्ते पर होगी, जो हजरात सहाबाए किराम के रास्ते पर होगी। और आपका रास्ता दावत का रास्ता था, इबलाग दीन का रास्ता था, जिद्दोजहद का रास्ता था। आपका रास्ता जिहाद का रास्ता था, आपका रास्ता इंफाक का रास्ता था, आपका रास्ता ईसार का रास्ता था, आपका रास्ता कुर्बानियों का रास्ता था। और इमाम अहमद इब्न हंबल ने फरमाया था, अगर हक की राह में आजमाइश ना आए तो ये तुम्हारे लिए चेक करने का जरिया है, मीटर है कि तुम्हारा रास्ता हक का रास्ता नहीं है। क्योंकि हक के रास्ते में आजमाइशें आती हैं, इब्तिलाएं आती हैं, इम्तिहान आते हैं। और फरमाया था, अगर इम्तिहानों से घबराना चाहते हो और इम्तिहानों को देखकर और सुनकर तुम्हारे दिलों में घबराहट पैदा होती है, तो ये समझ लो, अगर हजरत यूसुफ याकूब अलैहिस्सलाम के सामने घूमते रहते तो कभी अजीज मिस्र के मनसब पर न पहुंचते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, और ये बात तो हम उनके लिए पेश करते हैं जिनके लिए हमारी दावत है कि जितने मसालिक हैं वो सब एक ही दावत देते हैं। आपस में अगर कुछ थोड़े से फुरूई इख्तिलाफात हैं तो आइए उन्हें भी मिटाइए। फ़इन तनाज़अतुम फी शैइन फरुद्दूहु इलल्लाहि व रसूल। क्या हमारी जमातों और तंजीमों पर इस आयत का इतराक नहीं होता? हमारे मसाइल, हमारे आपस के तनाज़ात, हमारी छोटी छोटी उलझने, ये यूसुफ सल्फी साहब बैठे हैं, मेरे सामने इनकी दाढ़ी सियाह थी, मेरे सामने इनकी दाढ़ी सफेद हो गई। इमरान सल्फी, इरफान शेख और ये अख्तर मोहम्मदी साहब, ये थोड़ा सा कलर लगाया हुआ इन्होंने, वरना इनकी दाढ़ी भी मुकम्मल सफेद है। और आज 29 बरस के तवील अरसे के बाद मैं और अख्तर मोहम्मदी एक स्टेज पर हैं, क्योंकि आज मैं ये बात भी बरमला कहना चाहता हूं, एक दाई को, एक मुस्लिम को, अल्लाह के दीन के सिपाही को गूगल की तरह होना चाहिए। जिस तरह गूगल का किरदार है, गूगल मैप अगर आप लगाते हैं, आप उस पर अपना लोकेशन सेट करते हैं, आप उस पर अपना डेस्टिनेशन सेट करते हैं, वो नेविगेट करता है। आप उसकी बात और बड़ी पोलाइटनेस के साथ, बड़े प्यार भरे अंदाज में, चाहे मर्दाना आवाज सुनना चाहे तब, जनाना सुनना चाहे तब, बड़े मीठे अंदाज में नेविगेट करता है, रहनुमाई करता है। और अगर
ہمارے استاذ حضرت مولانا محمد افضل افسری صاحب رونق فروز ہوئے ہیں. اہلاً و سہلاً مرحبا بکم یا شیخنا. گوگل کی اگر اس ہدایت کو کوئی فراموش کر دے، مڑنا بائیں طرف تھا وہ سیدھا چلا جائے، تو گوگل رہنمائی چھوڑتا نہیں بلکہ بار بار بتاتا ہے کہ ٹھیک ہے اب آپ کے لیے ایگزٹ کا راستہ یہاں سے ہے، اب ایگزٹ کا راستہ یہاں سے ہے، اب ایگزٹ کا راستہ یہاں سے ہے. ایک داعی کے پاس، ایک مسلح کے پاس اگر کوئی فرد بھی آتا ہے، چاہے اس نے کچھ بھی کر رکھا ہو، اس کا آنا اس بات کی دلیل ہے کہ اس کے ندامت کے عشق اللہ کے ہاں قبول ہو چکے ہیں. آپ کو مجھے کوئی حق نہیں پہنچتا کہ ہم اس کے ماضی کے حوالے سے کوئی سوال کریں، بلکہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اسے گلے سے لگائیں، اس کے حق کے بارے میں حق کی دعوت پر لبیک کہیں. اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جتنے علامہ ابتسام الہی ظہیر صاحب ہی کا ایک فیس بک کا پیغام ہے، آپ نے یہ تعلیم دی. آج کے اس گئے گزرے دور میں جب لوگوں کی عزتوں کو پامال کیا جاتا، لوگوں کی عزتوں کو اچھالا جاتا، کوئی ایک بیان توڑ مروڑ کر اس کی برسوں کی محنت اکارت کی جاتی، آپ نے کہا جتنی جماعتیں، جتنی تنظیمیں، جتنے ادارے، جتنے مشائخ، وہ حضرت علامہ پروفیسر تاجر میر ہوں، وہ مولانا ضیاء اللہ شاہ بخاری ہوں، وہ علامہ طارق محمود یزدانی ہوں، وہ علامہ مولانا عبد الرحمن سلفی ہوں، وہ جناب پروفیسر مفسر قرآن سیف اللہ قصوری ہوں، الغرض جتنے بھی ہیں وہ سب ہمارے سروں کے تاج ہیں، ہمارے لیے انتہائی احترام کے قابل ہیں. لیکن یہ بات ہماری نچلی سطح تک ہونی چاہیے. حزبیت کا جو تصور علامہ ابتسام الہی ظہیر توڑنا چاہتے ہیں، ہمارے ہر کارکن کو حزبیت کی ان دیواروں پہ ضرب لگانی چاہیے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.